آزاد چھوڑو بی بی پرسا لینے آئی ہوگی یقینا سنو نوحہ سنو زلجنہ کی زبانی لوگو میرے حسین کو دیکھا ہے تم نے کیا ہر مجلس میں ہر جلوس میں آ کے زلجنہ کیا بیان کرتا ہے سنو ارے آتی ہے اس کے خون کی خوشبو جو بار بار محسوس ہو رہا ہے یہی ہے میرا سوال آیا ہے کیا جلوس میں مظلوم